اسلام آباد سے ہمارے ساتھ موجود تھیں, بہت شکریہ. سیاحوں نے صرف مری میں نہیں ڈیرے جمائے ہیں بلکہ عید کے موقع پر سیاحوں کی بڑی تعداد دریائے سوات کا بھی رخ کر رہی ہے اور کشتی رانی کر کے خوب انجوائے بھی کر رہے ہیں لوگ. شیریں زادہ اسی پر رپورٹ کریں گے. عید کی خوشیوں کو یادگار بنانے کے لیے سیاحوں نے دریائے سوات کا رخ کیا اور کشتی کی سواری کر کے سہانے موسم کا خوب لطف اٹھایا. دوست بھی تھے ساتھ میں اور بہت مزہ آیا, اور انشاءاللہ اب دوست آ گئے, اب جب آ جائیں گے تو اس کے ساتھ پھر دوبارہ بھی سفر کریں گے. دریا کے تیز اور خطرناک لہروں میں کشتی کو ایک سمت سے دوسرے سمت لے جانا کوئی آسان کام نہیں, لیکن سوات کے یہ ملاح نہایت محنت اور جاپشانی سے ناممکن کو ممکن بناتے ہیں. بس چلانا تو آسان ہے, لیکن جب اس طرف پار سکتے ہیں تو ادھر اٹھانا جو ہے نا وہ مشکل ہے. اور لوگوں کو یہ کہنا چاہتے ہو کہ سوات میں آئیے اور یہ امن ہے. عید کے دوسرے روز شہریوں نے بڑی تعداد میں کشتی رانی کی اور خوب انجوائے کیا. دریائے سوات کی موج مست لہروں پر روایتی کشتی کے سفر سے عید کا مزہ دوبالا ہو جاتا ہے. کیمرامین محمد وقاص کے ساتھ شیرین زادہ, ہم نیوز, فزاگٹ پارک, سوات. ادھر کراچی میں ہاکس بے کے نزدیک دو نوجوان سمندر میں ڈوب گئے ہیں, لاشوں کی تلاش کے لیے کارروائیاں جاری ہیں.